ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پر دعا کے دروازے کھل گئے اس پر رحمت کے دروازے کھل گئے اور اللہ سے مانگی ہوئی چیزوں میں عافیت کے سوال سے بہتر کوئی چیز نہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ دعاؤں کا ادا زیادہ کرنا زیادتی رحمت کا باعث ہے۔ جو لوگ دعاؤں میں زیادہ مشغول رہتے ہیں قابل تعریف۔